يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله والرسول. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفثه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى في موضع آخر من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا. معزز السامعين حاضرين مجلس بزرگوں نوجوان ساتھیوں عزیز بچوں آج کے اس مبارک محفل کے اندر جس اہم ٹاپک کو لے کر کے اور اس سے متعلق سننے کے لیے ہم سب یہاں جمع ہوئے ہیں وہ تاریخ اسلام کی ایک نہایت ہی عظیم الشان شخصیت ہے جن سے مسلمان کا بچہ بچہ واقف ہے، جن کا نام ہر کس و ناکس کی زبان پر ہے، اور وہ ہیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ. اس موضوع کو نکھارنے اور اس کی وضاحت کے پہلے آیت کریمہ جو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اس آیت کریمہ کا مختصر سا مفہوم پیش کرنا سیرت طیبہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے پہلے مناسب خیال کرتا ہوں. اللہ رب العالمین نے فرمایا من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهد اللہ علیہ. مسلمانوں میں کچھ ایسے بھی جوان ہیں، کچھ ایسے بھی مرد ہیں، صدقوا ما عاهد اللہ علیہ، جنہوں نے وہ سب کچھ جس کا انہوں نے اللہ سے عہد و پیمان کیا تھا سچ کر دکھایا. فَمِنْهُمْ مَنْ قَضَى نَحْبَهُ، ان میں کچھ ایسے ہیں جو دنیا میں آنے کے بعد اللہ رب العالمین سے کیے ہوئے تمام وعدے، تمام معاہدات کو پورا کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے جا ملے. وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْتَظِرُ، اور کچھ ایسے بھی ہیں کہ جو رب کی اطاعت اور بندگی کے راستے پر قائم رہتے ہوئے رب سے کیے گئے سارے وعدوں کو نبھاتے ہوئے رب ذوالجلال کے دین کو
پورے طور پر اپناتے ہوئے اپنے آخری وقت کے منتظر ہیں. وما بدلوا تبدیلا, اور انہوں نے ذرہ برابر کسی بھی چیز میں کوئی تبدیلی نہیں کیا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ دراصل انہیں نفوس قدسیہ میں سے ایک ہیں جنہیں اللہ رب العالمین نے اختیار کیا, جن کے ذریعے سے رب ذوالجلال نے وہ عظیم کارہائے نمایاں انجام دینے کے لیے اس دنیا کے اندر پیدا فرمایا کہ جن کا کوئی ثانی نہیں ہے. اسی لیے مسلمان قرآن مجید کے نام لینے کے بعد اگر کسی اور کتاب کا نام لیتا ہے تو یہ وہی کتاب ہے جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی زندگی کے اندر ترتیب دی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو انہوں نے نہایت ہی اخلاص کے ساتھ, بڑی ہی سچائی کے ساتھ اور مکمل خلوص اور محبت اور الہیت کے ساتھ ساتھ یہ عظیم الشان کام انہوں نے اپنی زندگی کے اندر انجام دیا کہ آج, بلکہ اسی زمانے سے لے کر کے آج تک اس کا نام قرآن مجید کے نام کے ساتھ جڑا ہوا ہے. اور کیوں نہ ہو, یہ کوئی معمولی کتاب نہیں ہے, یہ تو وہ احادیث ہیں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی فرمودات, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے کلمات اور آپ کی زندگی کے اندر واقع ہونے والے بہترین واقعات کی سچی تصویر ہے. اس کتاب کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے جو کچھ بھی درج کیا, جو کچھ بھی نوٹ کیا, اس کے صحیح اور درست ہونے میں ذرہ برابر شک اور شبہ کی گنجائش باقی نہیں رہی. اس دور کے ائمہ نے اس کو نہایت ہی ایمانداری کے ساتھ, بڑی قوت کے ساتھ اس کتاب کا مطالعہ کیا اور اس کے اندر ذکر کی ہوئی ساری احادیث کو جانچنے اور پرکھنے میں کسی بھی طرح کی کوئی سستی اور کاہلی کے بغیر انہوں نے بے لاگ تبصرہ کرتے ہوئے اس کی قبولیت کا, اس کی صحت کا نہ صرف یہ کہ بیان دیا بلکہ اس دور کے کبار ائمہ نے اس پر اجماع کیا, بلکہ پوری امت نے اس بات پر اجماع کیا کہ بخاری اور مسلم کی جو بھی احادیث ہیں یہ قابل قبول ہیں. امت انہیں قبول کر رہی ہے, ان کے اور رب کے درمیان یہ حجت ہے. آنکھ بند کر کے ایک انسان جیسے کہ قرآن مجید کا مطالعہ کرتا ہے اس یقین کے ساتھ کہ یہ ہمارے رب کا کلام ہے, اسی طریقے سے اگر وہ احادیث مبارکہ کو صحیح طور پر جاننا چاہتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کلام کو اپنی زبان مبارک پر لائے, تو اس میں کوئی شبہ نہیں, بخاری اور مسلم کی احادیث کو کھولے اور ایک طرف سے پڑھتا ہوا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اقوال ذرے کو, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین مبارکہ کو اپنی زبان پر لا کر سعادت اجر کے ساتھ ساتھ وہ تمام چیزیں حاصل کر سکے جس کا وعدہ اللہ رب العالمین نے کیا ہوا ہے. آئیے آج کے اس پروگرام کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی مختصر سی سیرت کا تذکرہ کرتے ہیں
ताकि हम ये जान सकें कि जिन्होंने इतना अजीम शान काम अंजाम दिया वो कौन थे, कहाँ पैदा हुए, किस जगह पले और बढ़े, और अपनी ज़िंदगी में वो कौन से काम थे जो उन्होंने अंजाम दिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके ज़रिए से इतना अजीम शान काम लिया कि उम्मत क़यामत तक उसके बग़ैर सही रास्ते पर कायम नहीं रह सकती। आइए इस अजीम पहाड़ को और जबल मुहद्दिसीन को और उस शख्सियत को जिसके न सिर्फ सिका होने पर लोगों का इजमा है बल्कि उनकी इमामत पर उस वक्त के मुहद्दिसीन का और बाद में आने वाले मुहद्दिसीन का इजमा है। आइए ज़रा देखें ये कौन सी शख्सियत है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। सबसे पहले इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का नाम व नसब, क्या नाम है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का? जाहिर सी बात है मशहूर है बुखारी के नाम से, और यही कलिमा हर छोटे बड़े की ज़ुबान पर है, पर उनका असली नाम क्या है? उनका नाम है मोहम्मद इब्न इस्माइल। क्या नाम है उनका? मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम, मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम इब्न मुग़ीरा, ये नाम और मुख्तसर सा नसब, यानी उनके बाप का नाम, उनके दादा का नाम और उनके बाद उनके दादा का नाम मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम इब्न मुग़ीरा अल बुखारी अल जुअफी, अल बुखारी अल जुअफी। इनके दादा में एक नाम आता है बरदिसबह, मोहम्मद इब्न इस्माइल इब्न इब्राहिम इब्न मुग़ीरा इब्न बरदिसबह। ये बुखारी ज़ुबान में ये वर्ड है जिसका माना होता है किसान के, इसका माना है किसान, बरदिसबह यानी किसान के माने में, फल्लाह के माने में, ज़र्रा के माने में किसान। अबू अब्दुल्लाह आपकी कुनियत है, उस दौर के लोग आपको इज्जत और शरफ के तौर पर बजाय नाम लेने के आपकी कुनियत से याद करते थे अबू अब्दुल्लाह बुखारी। आपके जद्द अमजद मुग़ीरा इब्न बरदिसबह ये पहली शख्सियत हैं जो मुसलमान हुई, और इस्लाम लाने से पहले उनका दीन मजूसी दीन था, मजूसी दीन पर वो कायम थे, और यमान अलजुअफी के हाथ पर ये मुसलमान हुए। गोया कि आपके जद्द अमजद में ये सबसे पहले मुसलमान हैं और उनके ज़रिए से ये सिलसिला बाद के लोगों तक इस्लाम का ये सिलसिला मुंतकिल हुआ। आपके दादा इब्राहिम बिन मुग़ीरा, इनके ताल्लुक से किसी ख़ास चीज़ का पता नहीं चलता कि आया इल्मी मैदान में उनका कोई ख़ास मकाम दर्जा और मर्तबा था या नहीं, इसका कोई तज़किरा नहीं मिलता। पर उनके बेटे इस्माइल इब्न इब्राहिम जो कि इमाम बुखारी के वालिद मुहतरम हैं, इनके बारे में तज़किरा मौजूद है, बल्कि ख़ुद इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बाप का तज़किरा अपनी किताब के अंदर किया है, इनकी मशहूर किताब अत्तारीख के नाम से, अत्तारीखुल कबीर, आठ ज़खीम जिल्दों के अंदर ये किताब छपी है। इस किताब के अंदर बहुत सारे सहाबा ताबईन और बाद के लोगों का तज़किरा किया है, उनकी सवाने ज़िक्र की है, उनमें अपने वालिद मुहतरम का भी उन्होंने नाम लिया है, और ये बताया कि मेरे वालिद मुहतरम ने इल्मी मैदान के अंदर न सिर्फ ये की कोशिश की है बल्कि बड़े बड़े आइमा से आपकी शागिर्दी भी साबित है और उनसे इल्म हासिल करने के लिए मुलाकातें भी की हैं, जिनमें इमाम मालिक इब्न अनस का नाम आता है। चार मशहूर इमामों में एक नाम इमाम मालिक का आता है
آپ کے والد محترم نے ان سے بھی علم حاصل کیا ہے. اور بہت سارے مشہور محدثین کے نام ہیں جیسے حماد بن زید, جو اس میدان سے جن کا تعلق ہے وہ ان ناموں سے بخوبی واقف ہیں. اسی طرح سے عبداللہ بن مبارک مشہور نام ہے, 181 ہجری میں آپ کی وفات ہوئی ہے. معلوم یہ ہوا کہ آپ کے والد علمی میدان میں نہ صرف یہ کہ داخل ہوئے بلکہ بڑے بڑے اماموں سے آپ نے قسم فیض کیا ہے اور اس کے بہتر نقوش اور اثرات آپ کے گھرانے پر پڑے ہیں. انہوں نے اپنی موت کے وقت, یعنی آپ کے والد اسماعیل ابن ابراہیم نے اپنی موت کے وقت ایک بہت ہی عظیم الشان حقیقت کا اظہار انہوں نے کھل کر کے کیا ہے, جو ہم سب کے لیے نصیحت ہے اگر ہم اس پر توجہ دے سکیں. وہ فرماتے ہیں, لا اعلم فی مالی درہما حراما, وہ مال جو میں اپنے پیچھے چھوڑ رہا ہوں اس میں سے ایک درہم بھی حرام کا نہیں ہے. جو بھی مال میں نے اپنے پیچھے چھوڑا ہے اس مال میں ایک درہم بھی حرام کا نہیں ہے. آگے فرماتے ہیں, ولا درہما شبہتا, صرف اتنا ہی نہیں کہ حرام مال کی آمیزش ہمارے اس مال کے اندر نہیں, بلکہ حرام کیا شبہ والے مال کا بھی اس کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے. تو شبہ ہے کہ پتہ نہیں یہ حلال ہے یا حرام ہے, یقینی طور پر حرام نہیں کہہ سکتے, یقینی طور پر حلال نہیں کہہ سکتے, ایسا بھی مال نہیں ہے. اپنے پیچھے یہ مال جو چھوڑ رہے ہیں اپنے وارثین کے لیے, وہ مال ٹوٹل 100% حلال ہی حلال تھا, حرام کا کوئی شائبہ اس کے اندر نہیں تھا, بلکہ شبہ کا مال بھی ذرہ برابر انہوں نے ایک درہم کا نام لیا ہے کہ ایک درہم بھی اس میں حرام کی آمیزش نہیں اور نہ ہی شبہ والا ذرہ برابر اس کے اندر کوئی مال پایا جاتا ہے. یہ ہم سب کے لیے نصیحت کہ اگر ایک شخص زندگی کے اندر یہ عہد کر لے کہ ہم حلال کھائیں گے اور حلال حاصل کرنے کے لیے پوری کوششیں سب کریں گے, اللہ رب العالمین اس کی مدد کرے گا. اگر امام بخاری کے والد محترم نے اپنی زندگی کے اندر عملی ثبوت نہ صرف یہ کہ پیش کیا بلکہ انہوں نے پوری قوت کے ساتھ اس بات کا دعویٰ بھی کیا ہے کہ ہمارے مال کے اندر ذرہ برابر حرام کی آمیزش نہیں ہے بلکہ شبہ تک کی بھی آمیزش نہیں ہے, تو بعد کے لوگ, ان کے دور کے لوگ اور بعد کے لوگ یقیناً اس بہتر راستے کو اختیار کرتے ہوئے اپنے وارثین کے لیے نیک فال بن سکتے ہیں, قدوہ ہوتے ہیں, قابل نمونہ ہوتے ہیں وہ لوگ جو زندگی صاف ستھری گزار کر بعد میں آنے والے لوگوں کے لیے راستے کو کھول جاتے ہیں. پر وہ لوگ جو حلال و حرام کی آمیزش میں ذرہ برابر احتیاط نہیں کرتے, وہ اپنے لیے بھی وہ والے جان اور بعد میں آنے والے بچے اور جملہ وارثین, ان سب کے لیے بھی وہ فتنہ ہوتا ہے. برکتوں کا جو سلسلہ اللہ رب العالمین کی طرف سے آتا ہے, آپ یقین مانیں وہ حلال مال کے ساتھ ہی خاص ہے. حرام جس مال کے اندر حرام کی آمیزش ہو, برکتیں وہاں قریب سے بھی نہیں آتی. امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ اپنے والد محترم کی وفات کے بعد, جیسا کہ امام بخاری کے سوانح نگاروں نے لکھا اور خاص طور سے ان کا ساتھ دینے والے ان کے خادم خاص نے جس بات کو نوٹ کیا, کہا کہ وراثت کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو بہت سارا مال ملا ہوا تھا. وہ چھوٹے موٹے آدمی نہیں تھے, اللہ نے بہت کچھ نوازا تھا, مال و دولت کی بہتات تھی,
پر ایک معاملہ ان کی زندگی کے اندر ایسا آیا کہ جس نے امام بخاری کے پاس آئے ہوئے مال کو نہ کے برابر کر دیا. کچھ ایسے لوگ اٹھ کھڑے ہوئے جنہوں نے قرض کا دعویٰ کیا, اور چھوٹے موٹے قرض نہیں بڑے بڑے قرضوں کا دعویٰ کیا. لوگوں نے مشورہ دیا کہ اگر وقت کے والی وقت کے حاکم اس مسئلے کو اپنے ہاتھ میں لیتے ہیں تو آپ کا مال بچ سکتا ہے, اور لوگ جو اسے یوں ہی اپنانا چاہتے ہیں اسے آپ کا مال محفوظ ہو سکتا ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس موقع پر جو فیصلہ لیا وہ یہ کہ ہمیں کسی بھی حاکم وقت کے احسان کی ضرورت اس لیے نہیں ہے کہ کہیں وہ ہمارے دین کے تعلق سے نقصان کا ذریعہ اور سبب نہ بن جائے. کہ آج وہ ہمارے لیے نفع بخش ہوتے ہیں تو کل کے دن کہیں وہ ہمارے دینی معاملات کو لے کر کے کچھ ایسا رکھنا اندازی کر بیٹھے کہ جس سے دینی نقصان اور اس کے اندر خلل آنے کا اندیشہ ہو. اس لیے انہوں نے ایسی کسی بھی چیز کو آنے کی اجازت نہیں دیا, بلکہ ان لوگوں کے ساتھ انہوں نے صلح کر لیا. اپنے ان قرضخواہوں کے دعووں کے ساتھ میں انہوں نے صلح کیا, مال سب کچھ آپ رکھیں, صرف ماہانہ ہمیں 10 درہم دے دیا کریں, اور اس کے بدلے میں سارا کا سارا مال ان لوگوں کے ہاتھ میں چلا گیا. اس سے آپ اندازہ کریں بڑے باپ کے بڑے بیٹے نے مال کو کیا حیثیت دیا. یہ ہے دراصل حلال مال کی برکت, کہ انسان اس کو وہی حیثیت دیتا ہے جو حیثیت کہ اللہ رب العالمین نے مال کو دے رکھی ہے, جس کو ہم اپنے سادہ سی زبان میں کیا کہتے ہیں, ہاتھ کا میل. مختصر لفظوں میں ہم اس کو یہ حیثیت دیتے ہیں ہاتھ کا میل. اگر اس دنیا کے اندر ان سب چیزوں کی کوئی بڑی حیثیت ہوتی تو اللہ رب العالمین کافروں کو ایک گھونٹ پانی دینے کی بھی توفیق نہیں دیتا. شر بتاما ایک گھونٹ پانی بھی, اگر مکھی کے پر کے برابر بھی اس کی کوئی حیثیت اللہ رب العالمین کی نگاہ میں ہوتی. دراصل یہ ساری کی ساری چیزیں والد محترم کے نیک ارادوں اور نیک اعمال کی برکتوں میں سے ایک برکت جو آنے والی نسل پر پڑی, اور خاص طور سے امام بخاری کی زندگی پر جس کے بہترین نقوش آئے, اس کا نہ صرف یہ کہ اقرار کیا جائے گا بلکہ وہ آگے آنے والے لوگوں کے لیے مشعل راہ ہے. والد کے انتقال کے بعد گھر کے اندر ماں ہے اور بڑے بھائی ہیں, ان دونوں کے ساتھ, بلکہ اس سے پہلے اگر میں یہ تذکرہ کر دوں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی پیدائش 194 ہجری کے اندر ہوئی, دوسری صدی ہجری, 194 ہجری میں پیدائش ہوئی, اور وفات 256 اور عمر تقریباً آپ دیکھیں 13 کم 62 کی عمر, 13 کم 62 سال کی عمر اللہ رب العالمین نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو عطا فرمائی. 62 سال عمر میں جو عظیم الشان کام ہے ان کی زندگی کے اندر پھیلے ہوئے, اسی مرحلے کے اندر انہوں نے انجام دیے. بچپن میں ایک واقعہ پیش آیا جو کہ بہت ہی عظیم ہے. وہ واقعہ بچپنے ہی میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی دونوں آنکھ چلی گئی, یعنی نابینا ہو گئی, اور ان کی ماں بیٹے کی بینائی کے جانے کے بعد اس پر بہت روتی تھی اور بہت ہی زیادہ
دعائیں بھی اللہ رب العالمین سے کر رہی تھی. اور یہی موقف مسلمانوں کو اپنانا چاہیے کہ جب بھی کوئی مشکل پیش آئے, کوئی بھی مشقت, کوئی بھی مصیبت کسی کی زندگی میں آئے, تو ایسے میں وہ اللہ رب العالمین سے دعائیں کریں جزا فضا کرنے کی بجائے, اور ایسا کر لیتے اور ویسا کر لیتے کی بجائے اللہ رب العالمین سے دعائیں کریں, مناجات کریں, گریہ وزاری کریں, اور وہ کام نہ کریں جن کاموں کے کرنے سے شیطان خوش ہوتا اور اللہ رب العالمین کی ناراضگی ہوتی ہے. ان سے بچنا چاہیے. آپ کی والدہ نے وہی کیا جس کا حکم اللہ رب العالمین نے دیا تھا, اور اس کا ایک بہتر اثر امام بخاری کی زندگی میں یہ آیا کہ ماں کی زندگی ہی میں بلکہ کچھ ہی دنوں کے بعد اللہ رب العالمین نے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے دونوں آنکھوں کی بینائی واپس کر دی. چنانچہ آپ کی ماں نے خواب میں دیکھا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ رب العالمین نے کثرت سے رونے کی وجہ سے اور زیادہ سے زیادہ دعائیں کرنے کی وجہ سے آپ کے بیٹے کی بینائی کو واپس کر دی ہے. صبح اٹھ کر کے دیکھتی ہے تو الحمدللہ واقعہ جو انہوں نے خواب میں دیکھا تھا وہ آنکھوں سے انہوں نے دیکھا اور اللہ رب العالمین کا شکر ادا کیا. اس سے معلوم یہ ہوا کہ امام بخاری کی زندگی میں یہ واقعہ پیش آیا کہ آنکھوں کی بینائی چلی گئی, مگر اللہ رب العالمین نے ماں کی دعاؤں کے بعد اپنے فضل و کرم سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو دوبارہ بینائی جیسی عظیم الشان نعمت عطا فرمائی. پوچھا گیا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے کہ لکھنے پڑھنے کا یہ سلسلہ جو آپ کی زندگی میں آیا کہاں سے آپ نے شروعات کی کہ آپ قرآن مجید یاد کر لینے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کے حفظ کرنے کی آپ نے بھرپور اس طرف توجہ دی اور ٹھان لیا, یہ کہاں سے یہ چیز آپ کے اندر پیدا ہوئی؟ فرماتے ہیں کہ جب میں مکتب میں تھا تو میرے ذہن میں یہ بات آ رہی تھی کہ مجھے احادیث کے حفظ پر توجہ دینی چاہیے. پوچھا لوگوں نے اس وقت آپ کی عمر کیا رہی ہوگی, تو کہا میں اس وقت 10 سال کا تھا. یعنی مکتب کی پڑھائی جب ان کی جاری تھی اس بیچ میں حفظ قرآن کے بعد یہ بات ذہن میں بار بار آتی تھی کہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ بھی یاد کر لینی چاہیے, اور اس وقت آپ 10 سال کے تھے. اللہ رب العالمین نے آپ کو توفیق دیا اور احادیث یاد کرنے پر لگ گئے. اس بیچ میں کہ اس وقت کے علماء اور مشائخ کے دروس میں آپ کا آنا اور جانا چالو ہوا, ان کے دروس کے اندر آپ حاضری دینے لگے. ایک بار آپ کے مشائخ میں سے ایک شیخ جو داخلی الداخلی کے نام سے جانے جاتے تھے ان کے درس میں آپ شریک رہے کہ ان کی زبان سے آپ یہ سن رہے ہیں حدیث کی سند ان الفاظ کے ساتھ, سفیان عن ابی الزبیر عن ابراہیم, سفیان عن ابی الزبیر عن ابراہیم, یہ انہوں نے سنا اپنے استاذ کی زبان سے. سنتے ہی امام بخاری نے کہا کہ ابو الزبیر ابراہیم سے روایت نہیں کرتے. کیا کہتے ہیں؟ ابو الزبیر عن ابراہیم, یعنی ابو الزبیر نے ابراہیم سے روایت کی ہے. امام بخاری جو بیٹھے ہوئے تھے ان کے درس میں استفادے کی غرض سے وہ بول پڑے شیخ محترم کے آداب کے ساتھ ساتھ کہ ابو الزبیر عن ابراہیم جو آپ نے ذکر کیا ہے ایسا کوئی معاملہ نہیں ہے, ایسی روایتیں پائی ہی نہیں جاتی کہ ابو الزبیر ابراہیم سے روایت کریں. فانتحرنی, امام بخاری کہتے ہیں انہوں نے مجھے ڈانٹ دیا, جھڑک دیا. بچہ ہے, 10 سال کا بچہ, 11 سال کا بچہ, یہ سنتے ہی انہوں نے جھڑک دیا. میں نے کہا ہمت
اور حوصلے سے. امام بخاری کہتے ہیں میں نے کہا کہ اگر آپ اپنے اصل کتاب کی طرف پلٹ کر کے ایک بار دیکھ لیتے تاکہ بات کلیئر ہو جاتی کہ کہیں آپ سے غلطی تو نہیں ہو رہی ہے. چنانچہ وہ گھر میں گئے اور جا کر کے انہوں نے اصل کتاب پر نگاہ ڈالی, اور ڈالنے کے بعد واپس آ کر کے امام بخاری سے پوچھتے ہیں, کیا کہتے ہیں, کیفا ہو یا غلام, اے بچے ذرا بتاؤ یہ ہے کیسا, اگر ایسا نہیں ہے تو ہے کیسا, اگر یہ صحیح نہیں ہے تو صحیح کیا ہے, ابو الزبیر عن ابراہیم, اگر یہ نہیں صحیح ہے تو صحیح کیا ہے. چنانچہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کہتے ہیں ہوا الزبیر ابن عدی عن ابراہیم, یہ ابو الزبیر نہیں یہ زبیر ابن عدی ہے, یہ ابو الزبیر نہیں یہ زبیر ابن عدی عن ابراہیم. اتنا باریک فرق جو اس عمر میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے نہ صرف کیچ کیا بلکہ استاد کی موجودگی میں ان کی زبان سے اس غلطی کے ادا کرنے کے بعد نہایت ہی ادب کے ساتھ ان کی اصلاح فرمائی. چنانچہ امام بخاری کہتے ہیں میرے ہاتھ سے قلم لے کر کے اور انہوں نے اس کی اصلاح فرما لی, ابو الزبیر کو الزبیر بن عدی انہوں نے اپنی کتاب کے اندر لکھ لیا اور ساتھ ساتھ کہا صدقت, جو تم کہہ رہے ہو وہی صحیح ہے. آپ غور کیجئے, پوچھا گیا امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے کہ جب آپ نے اپنے استاذ کی اس غلطی پر ٹوکا تو اس وقت آپ کی کیا عمر تھی؟ لوگوں نے پوچھا, فرماتے ہیں ابن 11 سنہ, میں اس وقت 11 سال کا تھا. شروعات کب کیے حدیث یاد کرنے کی؟ جب 10 سال کی عمر تھی, اور 11 سال میں یعنی ایک سال کے اندر اندر کس قدر اس علم میں مہارت حاصل کر لی کہ متون تو اپنی جگہ پر, سندوں کے اندر بھی اتنی دقت اور باریکی ان کے اندر آ گئی, اور اپنے اساتذہ کے دروس میں بیٹھے اور جو بھی ایسی چیزیں انہیں نظر آئیں اس پر بھرپور انہوں نے جائزہ لیا, اور اگر غلطی آئی تو اس کی اصلاح فرمائی. اسی کو کہتے ہیں ہنہار گروا کے چکنی چکنی بات. ایک مثل ہے, ہنہار یعنی وہ بچہ جو آگے چل کر کے بڑے بڑے کارنامے انجام دینے والا ہے, بچپن ہی کے اندر کچھ ایسے کام اس سے انجام پاتے ہیں کہ جس سے پتہ چلتا ہے کہ ہو نہ ہو یہ بندہ آگے چل کر کے بڑے بھاری کام انجام دینے والا ہے. ایک سال کی عمر کے اندر, ایک سال کے اندر اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اس حد تک علم حدیث کے میدان میں آگے بڑھے. اپنے علاقے سے جو لوگ بھی اس وقت کے ائمہ تھے, محدثین تھے, ان سے علم حاصل کرنے کے بعد امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ 210 ہجری میں وہاں سے نکلے مزید علم حاصل کرنے کے لیے. اس دور میں یہ چیز بہت عام تھی کہ اپنے علاقے کے علماء سے علم حاصل کرنے کے بعد اور دیگر علاقے کے اندر پھیلے ہوئے علماء سے بھی علم حاصل کی جائے اور اس کے لیے سفر کیا جائے. جو مشقتیں ہیں وہ مشقتیں جھیلتے ہوئے علم حاصل کرنے میں اپنے آپ کو لگایا جائے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بھی 210 ہجری میں اپنے گھر سے باہر نکلے, پر آپ کے ساتھ 3 لوگ تھے. آپ تھے, آپ کے بڑے بھائی احمد تھے, اور آپ کی امی تھی. یہ تینوں کے تینوں لوگ حج کے ارادے سے نکلے. امی اور بڑے بھائی احمد دونوں واپس آ گئے, پر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ جس ارادے سے نکلے تھے اس ارادے میں لگ گئے, یعنی مزید علم حاصل کرنے کی غرض سے اور اس ارادے سے. کہاں رک گئے؟ حجاز کے اندر, اور 6 سال مسلسل حجاز کے اندر رہے. آج تو 10 دن 15 دن بچے اگر گھر سے غائب ہو جائیں تو بچوں کا بھی دل
نہ لگے, اکتاہٹ آنے لگے اور والدین بھی بے قرار ہو جائیں. یہاں صورتحال کیا ہے کہ 6 سال تک مسلسل وہ ایک ایسے علاقے کے اندر جو کہ ان کا اپنا ان کے اپنے علاقے سے بہت دور ہے. اور میں اس کی طرف اشارہ کرنا بھول گیا کہ یہ بخارا کے رہنے والے تھے. یہ بخارا کیا ہے آج کے دور کا کون سا علاقہ؟ رشیا کا پورا علاقہ یہ خراسان کہلاتا تھا. جو رشیا کا علاقہ ہے یہ خراسان کہلاتا تھا. اور خراسان میں بہت سارے چھوٹے چھوٹے شہر تھے اس دور میں. انہی شہروں میں سے ایک شہر تھا بخارا. وہاں سمرقند بھی تھا, وہاں برو بھی تھا, وہاں نشاپور بھی تھا اور بہت سارے علاقے تھے جہاں بڑے بڑے علماء اس دور کے اندر پائے جاتے تھے. تو جس وقت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مزید علم حاصل کرنے کی غرض سے گھر سے نکلے, کیا عمر رہی تھی اس وقت؟ 16 سال کی عمر تھی. 210 ہجری میں 194 میں آپ کی پیدائش ہوئی تھی اور 210 میں نکلے یعنی 16 سال کی عمر میں. اور ابھی سے میں بتاتا چلوں کہ آپ 10 سال تک مسلسل اس میدان کے اندر لگے رہے. 10 سال تک, یعنی یہ لمبا عرصہ آپ نے 16 سال کی عمر سے گھر سے نکلنے کے بعد 10 سال آپ نے گزاری. کہاں کہاں گزاری؟ بہت سارے علاقوں کے اندر, جن میں سر فہرست حجاز کا علاقہ یعنی مکہ اور مدینہ, اور اسی طریقے سے بغداد, بصرہ, کوفہ اور مصر اور ملک شام. ملک شام آج کا ملک شام کچھ اور ہے اور اس دور کا شام کچھ اور تھا. آج کے دور کے اعتبار سے اگر شام سمجھنا چاہیں تو ایسا سمجھ سکتے ہیں کہ جیسے سیریا ہے, اردن ہے جس کو جارڈن کہتے ہیں, اور فلسطین ہے. یہ سارے علاقے جو الگ الگ ناموں سے آج جانے جاتے ہیں ایک ہی نام سے اس دور میں جانا جاتا تھا, جس کا کیا نام تھا؟ شام. یہ پورا علاقہ شام کے نام سے جانا جاتا ہے. ان سارے علاقوں کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نہ معلوم کتنی کتنی بار ایک ایک شہر میں گئے. بغداد کے اندر تقریباً 8 بار امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ گئے, 8 مرتبہ. 8ویں بار جب وہاں سے نکلنے لگے تو امام احمد بن حنبل نے آپ سے کہا, آپ کے اساتذہ میں سے امام احمد بن حنبل بھی ہیں, آپ کے استاد امام احمد بن حنبل نے کہا کہ تم لوگوں کو اور علم کو چھوڑ کر کے تم ایسے علاقے کے اندر جا رہے ہو یعنی خراسان کی طرف, بخارا کی طرف, جہاں اس طرح کا ماحول نہیں ہے. یعنی گویا کہ آپ کا اشارہ تھا کہ اگر اس علاقے کے اندر رہتے جہاں علم کی اور علم حاصل کرنے والوں کی چہل پہل ہے اور چاروں طرف علم ہی علم ہے تو لوگ زیادہ سے زیادہ آپ سے فائدہ اٹھاتے. پر اللہ رب العالمین کو آپ کے ذریعے سے کچھ اور یہ خدمت لینی منظور تھی, چنانچہ آپ ان مختلف علاقوں کا دورہ بھی کیے اور دورہ کرنے کے ساتھ ساتھ علمی استفادہ خود بھی کرتے رہے اوروں کو بھی اپنے ذریعے سے مستفید کرتے رہے. چنانچہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اپنے بارے میں کہتے ہیں کہ جب میں 16 سال کا ہوا تو میں نے عبداللہ ابن مبارک کی کتابوں کو یاد کر لیا, وقیع ابن جراح کی کتابوں کو میں نے حفظ کر لیا 16 سال کی عمر میں, اور رائے اور فقہ سے متعلق جو بہت ساری چیزیں اس زمانے میں رائج تھی کہتے ہیں کہ میں نے وہ ساری چیزیں میں نے یاد کر لی. یہ سب کچھ میں نے یاد کر لیا اور یہ سب یاد کرنے کے بعد پھر میں اپنی امی اور بھائی کے ساتھ حج کرنے کے ارادے سے مکہ مکرمہ کی طرف روانہ ہو گیا. محترم حضرات, آپ کے اساتذہ میں اگر ہم دیکھ رہے ہیں تو بڑے بڑے اہل علم کا نام ہے. میں چند ایک کا نام سرسری طور پر ذکر کرتے ہوئے
مزید کچھ باتیں امام بخاری کے حوالے سے اور آپ کی زندگی کے حوالے سے ذکر کرنا چاہتا ہوں. آپ کے اساتذہ میں اگر دیکھا جائے تو امام احمد بن حنبل جیسا کہ ابھی میں نے تذکرہ کیا, اور اسی طریقے سے مکی بن ابراہیم, یحییٰ بن یحییٰ نشاپوری, اور عبداللہ بن محمد بن عبداللہ بن جعفر الیمانی, اور اس طریقے سے بہت سارے نام ہیں. تقریباً 1080 اساتذہ ہیں جن سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے علم حاصل کیا ہے. 1080 علماء, 1080 علماء. اور یہ کیسے علماء تھے؟ یہ وہ لوگ تھے کہ سارے کے سارے لوگ صحیح عقیدے کے حامل تھے, جو کہتے تھے الایمان قول وعمل یزید بالطاعت وینقص بالمعصیہ. یہ وہ لوگ تھے جو کہتے تھے ایمان قول و عمل کا نام, جو نیک کام کرنے سے بڑھتا ہے اور نافرمانی اور برائی سے کم ہو جاتا ہے, گھٹتا ہے. یعنی اہل سنت والجماعت میں سے تھے, بلکہ آج کے دور میں اگر کہا جائے سلف صالحین کا جو عقیدہ تھا وہی عقیدہ آپ کے سارے اساتذہ کرام کا تھا بلا کسی استثناء کے. سارے اساتذہ سے میری مراد 1080 اساتذہ جن کا نام نوٹ کیا گیا, یہ سارے کے سارے اساتذہ آپ کے صحیح عقیدے اور صحیح منہج کے حامل تھے. جیسا کہ آپ کے خادم خاص محمد ابن ابی حاتم الوراق نے لکھا کہ میں نے امام بخاری سے آپ کی موت سے 1 مہینہ پہلے کہتے ہوئے سنا, کتب تو عن 1080, میں نے 1080 علماء سے علم حاصل کیا, لیس فیہم الا صاحب حدیث, یہ سارے کے سارے حدیث والے تھے, سب اہل الحدیث. وکانوا یقولون, ان کا عقیدہ تھا الایمان قول وعمل یزید وینقص, یہ ان کا عقیدہ تھا کہ ایمان قول وعمل کا نام ہے جو نیک کام سے بڑھتا اور برائیوں سے گھٹتا ہے. آپ کے مشہور شاگردوں میں اگر دیکھا جائے تو امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ, امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ, اور اسی طریقے سے ایک مشہور نام ابن ابی دنیا کا ہے, یہ بھی بہت مشہور نام ہے, ابن خزیمہ کا ہے, پھر ابری ہے, بہت سارے نام ہیں آپ کے شاگردوں کی جن کی کثرت, جن کی کثرت تعداد اہل علم پر مخفی نہیں ہے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ 17 سال کی عمر میں جب علم حاصل کرتے ہوئے اپنے بعض اساتذہ کے درمیان موجود تھے, لوگ آپ سے علم حاصل کرنے کے لیے بڑھ بڑھ کر کے آگے آتے ہیں. کہتے ہیں وما فی وجہ شعرا, اس موقع پر جب کہ لوگ 17 سال کی عمر میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے علم حاصل کرنے کے لیے آگے آتے تھے, اس وقت آپ کے چہرے کے اوپر بال نہیں نکلے تھے. پوچھا گیا اس وقت آپ کی عمر کتنی تھی, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں میں اس وقت 17 سال کا تھا. جب 18 سال کے ہوئے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تو اس وقت آپ نے بہت ساری کتابیں لکھی. علمی دنیا میں رہنے والے لوگ آپ کی ان مایناز کتابوں سے واقف ہیں. اگر ان کتابوں میں صرف ایک کتاب کا نام التاریخ الکبیر جو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی, اگر اس ایک کتاب کو دیکھ کر پڑھ کر اگر کوئی شخص سمجھ لے تو یقیناً یہ اس کی سعادت اور خوش نصیبی ہوگی. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کو جب لکھا تو آپ کے مشائخ میں سے اسحاق بن راہویہ جو اس دور کے بڑے محدثین میں تھے, انہوں نے اس کتاب کو لیا اور وقت کے حاکم کے پاس گئے اور کہا الا اریک سحرا, کیا میں آپ کو کوئی جادو نہ دکھا دوں؟
انہوں نے اس کتاب کو جادو سے تشبیہ دی. اللہ اوری کا سحر ایک ایسی کتاب جو کہ جادو جیسی ہے, یعنی اس قدر عظیم ہے ان کی نگاہ میں کہ اس کی عظمت کو انہوں نے سحر سے تعبیر کیا کہ آدمی دیکھ کر کے اور اس سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکے. کہتے ہیں کہ میں نے یہ کتاب مدینہ طیبہ کے اندر لکھی, کیونکہ وہ 16 سال کی عمر میں نکل چکے تھے اور 6 سال حجازی کے اندر رہے, یعنی مکہ مدینہ کے اندر. کہتے ہیں مدینہ کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک اور ممبر کے درمیان, کیا نام ہے اس کا, روضہ, وہاں بیٹھ کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ کتاب لکھی اور رات میں لکھی, فی اللیالی المقبرہ, لیکن چاندنی رات تھی. اللہ نے آنکھ کی بینائی جو واپس کیا, کیسی بینائی تھی کہ روشنی جو ہمارے قریب ہے اور جس سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں, یہ روشنی انہیں میسر نہیں آ سکی. انہوں نے چاند کی روشنی سے استفادہ کرتے ہوئے ایسا عظیم الشان کارنامہ انجام دیا جس کا ابھی میں نے تذکرہ اور اشارہ کیا. اسی طریقے سے ایک اور کتاب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ترتیب دی جس کے نام سے ہم سب واقف ہیں, اور یہ بہت عظیم الشان نام ہے, الجامع الصحیح, جسے ہم صحیح بخاری کہتے ہیں. اس کتاب کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے مدینہ ہی میں بیٹھ کر کے آپ نے اسے ترتیب دیا. اس کے تعلق سے اگر یہ کہا جائے کہ اس کتاب کے لکھنے کے پیچھے کچھ واقعات بھی آپ کی زندگی کے اندر پیش آئے تو یہ بعید نہیں ہے. چنانچہ آپ کے استاذ جن کا ابھی میں نے نام لیا, اسحاق بن راویہ, ان کے درس میں ایک شخص نے کہا کہ اگر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو ایک ساتھ مختصر سی کتاب کے اندر لکھ کر کے جمع کر دی جائے تاکہ لوگ اس سے استفادہ کر سکیں, کہتے ہیں کہ یہ بات جو ہمارے ساتھیوں میں سے کسی نے کہی وہ میرے دل کے اندر یہ بات بیٹھ گئی اور میں اس کتاب کو لکھنے کے لیے کام شروع کر دیا. کتنے دنوں کے اندر امام بخاری نے یہ کتاب لکھی؟ 16 سال کے اندر. 16 سال کے اندر امام بخاری فرماتے ہیں صنفت الصحیح, میں نے یہ صحیح الجامع الصحیح میں نے یہ لکھی 16 سالوں کے اندر. وجعلته حجۃ فیما بینی وبین اللہ تعالی, اور میں نے اس کتاب کو اپنے اور رب کے درمیان حجت کے طور پر قائم کیا ہے. اسے لکھا ہے میں نے 16 سال کے اندر, 1-2 سال نہیں لگے, 16 سال لگے ہیں. اور ان 16 سالوں کے اندر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ مسلسل اس کتاب کی ترتیب میں ڈٹے اور لگے رہے. کچھ چیزیں سرسری طور پر اس کتاب کے حوالے سے جو کہ ہمارے علم میں اضافہ تو نہیں لیکن یاد دہانی کے طور پر اگر ذکر کیا جائے تو بہتر ہوگا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں اخرجت هذا الكتاب یعنی صحیح من زهائی 600,000 حدیث, میں نے 600,000 احادیث کے ذخیرے میں سے یہ احادیث منتخب کیا ہے جو اپنی اس کتاب کے اندر ہے. کتنی حدیثوں سے؟ 600,000 حدیثوں سے میں نے منتخب کر کے وہ احادیث نوٹ کیے ہیں جو اس کتاب کے اندر آپ کے سامنے ہیں, اور مکمل تکرار کے ساتھ آپ دیکھیں تو کل 7,000 اس کے اندر حدیث, 7,000 کچھ حدیثیں اس کے اندر ہیں, لیکن کتنی احادیث سے منتخب کیے؟ 600,000 احادیث سے منتخب کیے. یعنی اس قدر احادیث کے ذخیرے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس موجود تھے. دوسری بات, امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں ما وضعت فی کتابی الصحیح حدیثا, میں نے اپنی اس کتاب کے اندر کوئی بھی حدیث نہیں نوٹ کی, الا اغتسلت, مگر نوٹ کرنے سے پہلے میں نے غسل کیا.
آپ حدیث کا وقار اور اس کا مقام اس امام کی نگاہ میں کتنا ہے اور کس قدر وہ اہمیت ان احادیث مبارکہ کو دے رہے ہیں آپ ذرا خیال کریں. ایسا نہیں کہ وہ طاہر اور پاک نہیں تھے, پاک صاف ستھرے ساری خوبیاں اللہ نے ان کے اندر عطا فرمائی تھی, پر اس کے ساتھ ساتھ مزید اپنے آپ کو ظاہری اور معنوی دونوں اعتبار سے پاک و صاف کرنے کے لیے کوئی بھی حدیث نوٹ کرنے سے پہلے, اگر ایک حدیث وہ نوٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس سے پہلے وہ غسل کریں, الا اغتسل مگر میں نے غسل کیا, وصلیت رکعتین اور میں نے دو رکعت نماز ادا کی, غسل کیا دو رکعت نماز ادا کی, اس کے بعد اس حدیث کو نوٹ کیا ہے. ایمان اور یقین کے ایسے ماحول کے اندر مسجد نبوی کے اندر اور وہ بھی روضہ مبارک کے اندر یہ امام بیٹھ کر کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو جسے سورہ فاتحہ کی طرح سے حفظ کیے ہوئے ہیں اسے اگر نوٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس قدر اعلیٰ درجے کا اہتمام ان کی نگاہوں کے اندر ہے کہ ہر ہر حدیث کو نوٹ کرنے سے پہلے غسل کرتے ہیں اور دو رکعت نماز ادا کرتے ہیں اور اس کے بعد پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث کو وہاں پر کرتے ہیں. جتنا اہتمام انسان اللہ رب العالمین کو دے گا, اس کے کلام کو دے گا, اس کے طرف سے آئے ہوئے پیغام کو دے گا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو دے گا, اس دین عظیم کو دے گا, اسی قدر اللہ رب العالمین اس کی زندگی کو برکتوں سے مالا مال کرے. برکتوں کے پیچھے ایک وجہ نہیں کہ امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کی احادیث مبارکہ کا یہ مجموعہ اس قدر مبارک کیوں ہوا, آپ ایک دو وجہ نہیں, ان کی پوری زندگی کے اوپر جب آپ نگاہ ڈالیں تو ایسا محسوس ہوتا تھا کہ وہ ایک ایک سانس اور لمحات جو گزارتے ہیں دراصل اسے امانت سمجھتے ہوئے رب کے حکم کے مطابق اپنی پوری زندگی گزارتے ہوئے پورے احتیاط کے ساتھ کام لیتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو اس جگہ جمع کرتے ہیں. اسی طریقے سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, ما ادخلت فی ھذا الکتاب الا ما صح, میں نے اس کتاب کے اندر صرف ان احادیث کو نوٹ کیا ہے جس کی سندیں صحیح ہیں, جو ہر اعتبار سے صحت کے مقام پر فائز ہے, سند کے اعتبار سے بھی اور متن کے اعتبار سے بھی, ہر اعتبار سے جو صحت کے اعلیٰ مقام پر قائم ہے, جب تک وہ اس مقام پر قائم نہیں ہوا میں نے اس حدیث کو اپنی کتاب کے اندر جگہ نہیں دی. وَتَرَكْتُ مِنَ الصِّحَاحِ كَيْ لَا يَطُولَ الْكِتَابُ, اور بہت ساری صحیح احادیث کو میں نے چھوڑ دیا, اپنی اس کتاب میں نوٹ نہیں کیا, ہیں اور بھی صحیح احادیث, 6,00,000 حدیثوں سے منتخب کیے, ایسا نہیں کہ جسے چھوڑا وہ سب ساری کی ساری ضعیف تھی, نہیں, بہت ساری صحیح احادیث کو اس لیے نوٹ نہیں کیا تاکہ کتاب لمبی نہ ہو جائے. لمبی ہونے کے اندیشے سے اسے مختصر کرنا چاہتے, اسی لیے اس کتاب کا نام الجامع الصحیح المختصر, الجامع الصحیح المسند المختصر, المختصر مختصر کتاب لکھنا چاہتے ہو تاکہ امت کے لیے یہ چیز شاق نہ گزرے, ان کے لیے بھاری نہ پڑے, وہ آسانی کے ساتھ اس کتاب کو اٹھا سکے, اسے پڑھ سکے اور اپنی زندگی کے اندر اسے اتار سکے. میں نے ہندوستان کے ایک مایناز عالم دین علامہ صفی الرحمٰن بارکوئی رحمۃ اللہ علیہ سے سنا, آپ فرما رہے تھے آپ نے صحیح بخاری کا درس جامعہ سلفیہ بنارس کے اندر کئی سالوں تک دیا اور اس کا شہرہ دور دور تک پہنچا, بہت قریب سے آپ نے صحیح بخاری کو پڑھا اور طلبہ تک وہ تمام جواہر باروں کو منتقل کیا ہے.
آپ فرماتے ہیں صحیح بخاری کے حوالے سے کہ اگر کوئی شخص دقت کے ساتھ امام بخاری کی اس کتاب کو پڑھ لے تو اس نے زندگی میں آنے والے 80% مسائل کو کے حل کو وہ پا لیا ہے. زندگی میں پیش آنے والے جو مسائل ہیں اگر صحیح طریقے سے اس نے صحیح بخاری کو پڑھا ہے, صحیح بخاری کو جانتا ہے, تو 80% مسائل صحیح بخاری کے ذریعے سے وہ حل کر سکتا ہے. آپ بتائیے کس قدر یہ عظیم الشان کتاب ہے. اگر مسلم قوم اس عظیم تحفہ کو وہ اہمیت دے جس اہمیت کی یہ مستحق ہے تو یقیناً ان کی زندگی میں پیش آنے والے بیشتر مسائل کے حلول وہ اس عظیم الشان کتاب کے ذریعے سے حاصل کر سکتے ہیں. اتنا ہی نہیں بلکہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں, بلکہ دیگر آپ کے تلامذہ ذکر کرتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس کتاب کی احادیث ہی کو اتنی عظمت کے ساتھ جگہ نہیں دیا ہے, بلکہ اس کے اندر جو ابواب قائم کیے باب ما جا کذا, جو امام بخاری نے جگہ جگہ باب قائم کیا ہے, باب قائم کرنے کے لیے بھی کس قدر محنت اور عرق ریزی سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کام کیا ہے وہ اس کلام کے ذریعے سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں. حول محمد بن اسماعیل تراجم جامعہ بین قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, روضے میں بیٹھ کر کے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ تراجم ابواب کو جو اپنی کتاب کے اندر حدیث نوٹ کرنے سے پہلے باب قائم کرتے ہیں وہ باب انہوں نے اس روضے کے اندر بیٹھ کر کے قائم کیا ہے, اس مبارک جگہ کے اندر مسجد نبوی کے اندر بیٹھ کر کے یہ ابواب امام بخاری رحمۃ اللہ نے قائم کیا. وَكَانَ يُصَلِّ لِكُلِّ تَرْجَمَةٍ رَكَعْتَيْن, اور ایک ایک باب قائم کرنے سے پہلے دو رکعت نماز ادا کرتے تھے. حدیث لکھنے کے لیے دو رکعت نماز اور حدیث لکھنے سے پہلے باب قائم کرنے کے لیے دو رکعت نماز. قربان جائیے امام بخاری کی اس فدائیت پر, آپ کی اس للہیت پر, رب کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے صاف ستھری چیزوں کو اپنی اس کتاب کے اندر نوٹ کرنے کے لیے بندے نے تمام تر احتیاطات کو اختیار کرنے میں کوئی کسی بھی طرح کی کوئی کاہلی اور سستی نام کی چیز اپنی زندگی کے اندر نہیں آنے دی. ایک گھنٹے کا یہ وقت تھا اور یہ وقت قریب قریب ہونے کو ہے, میں چاہتا ہوں کہ جلدی جلدی کچھ اہم ترین باتیں آپ کی زندگی سے متعلق اور بھی ذکر کر دی جائیں تاکہ باتیں اور زیادہ کھل کر کے سامنے آ سکیں. امام بخاری کا حدیث لینے کے تعلق سے جو انداز تھا وہ انداز بڑا نرالا تھا. کس سے حدیث لیتے تھے, کس سے نہیں لیتے تھے, کیا طریقہ تھا, کیا انداز تھا, یہ بھی ذرا دیکھیں کہ انہوں نے اپنی زندگی کے لیے کون سا طریقہ اپنایا تھا. کہتے ہیں کہ جب کسی انسان سے مجھے کوئی حدیث نوٹ کرنی ہوتی تھی تو میں پہلے ان کا نام پوچھتا, ان کی کنیت پوچھتا, اور نام کی نسبت, نام باپ کا نام, دادا کا نام, جو نسبت, یہ نسبت میں ان سے پوچھتا تھا. یہ سب جاننے کے بعد ایک اور چیز پوچھتا تھا, وہ حمل الحدیث, حدیث انہوں نے کیسے لیا ہے, جو حدیث وہ ہمیں دینا چاہتے ہیں خود کیسے انہوں نے حاصل کیا ہے. یہ ساری جانکاری اس انسان سے لیتے جس سے حدیث کے میدان میں استفادہ کرنا چاہتے تھے. اگر وہ سمجھدار علماء میں سے, قابل ذکر علماء میں سے ہوتے تو یہ ساری چیزیں اسے جانکاری کے طور پر لیتے تھے, اور اگر ان علماء میں سے نہیں ہوتے جو قابل ذکر ہوں, چیزوں کو اچھی طریقے سے سمجھنے والے ہوں, تو ان سے کہتے آپ اپنی اصل
ہمیں دے دے. وہ کتاب جو ان کے پاس اس سے پہلے کے علماء سے لکھ کر کے نوٹ کر کے وہ رکھے ہوئے ہیں, محفوظ ہے ان کے پاس, تاکہ اس اصل نسخے کو سامنے رکھ کر کے احادیث اس سے نوٹ کی جا سکے, اس سے لی جا سکے, تاکہ صاف ستھری چیزیں ان تک پہنچ سکیں. کہتے ہیں کہ اس دور میں اور بھی بہت سارے لوگ حدیث کے حاصل کرنے کے میدان میں چلتے تھے, پر یہ انداز اور طریقہ اور لوگوں کا نہیں تھا. وہ اس بات کی پرواہ نہیں کرتے یہ کون ہے جس سے ہم حاصل کر رہے ہیں. اسی لیے آپ نے تھوڑی دیر پہلے سنا کہ 1080 علماء سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے علم سیکھا, اور وہ سارے کے سارے اہل السنہ میں سے تھے, صحیح عقیدے اور فکر کے حاملین میں سے تھے, کیونکہ یہ سب جاننے کے بعد ہی وہ اسے علم حاصل کرتے تھے. اس سے ہمیں سبق ملتا ہے کہ کیا ہر کس و ناقص سے ہم علم حاصل کرنے کے لیے ڈر جائیں, ان سے جو چیزیں بھی ہمیں ملے وہ حاصل کر لیں. نہیں, یہ ہمارے علماء کا انداز نہیں ہے, قابل ذکر اہل علم کا انداز نہیں ہے, ہمارے اسلاف کا یہ طریقہ نہیں ہے. ہمارے اسلاف کا طریقہ یہ رہا ہے کہ ان سے لیا جائے جن کے دین سے, جن کے علم سے آپ مطمئن ہیں, کہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو سلف کے طریقے اور راستے پر چلتے تھے. اسی طریقے سے واقعات کئی ایک میں نے آپ کی زندگی سے متعلق نوٹ کیا ہے. اختصارا میں چاہتا ہوں کہ ایک دو باتیں آپ کے سامنے اور آ جائیں جو کہ بہت اہم ہیں. ان میں سے ایک بات جو سرسری طور پر آپ کی سوانح پڑھتے ہوئے میری نگاہ سے گزری کہ آپ کے خادم خاص محمد ابن ابی حاتم الوراق نے نوٹ کیا. کہتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ سے میں نے یہ کہتے ہوئے سنا, آپ فرما رہے تھے, لا اعلم شیئا یحتاج الی الا وهو فی الکتاب والسنہ. کوئی بھی ایسی چیز جس کی ضرورت کبھی نہ کبھی امت کو پیش آ سکتی ہے, پڑھ سکتی ہے ضرورت, وہ قرآن اور حدیث کے اندر موجود ہے. لا اعلم, کہتے ہیں نہیں جانتا ہوں میں, شیئر کوئی بھی چیز, یحتاج الی جس کی امت کو ضرورت ہو, الا وهو فی الکتاب والسنہ, مگر وہ قرآن اور حدیث کے اندر موجود ہے. فقلت له, آپ کے خادم کہتے ہیں میں نے امام بخاری سے پوچھا, یمکن معرفۃ ذلک کلی, کیا وہ سب جاننا ممکن ہے جس کی ضرورت پیش آ سکتی ہے, قرآن و حدیث کے اندر وہ سب موجود ہے, کیا یہ ممکن ہے کہ اسے جانا جا سکے؟ قال نعم, امام بخاری کہتے ہیں ہاں, ان سب کی معرفت اور ان سب کی جانکاری یہ ممکن ہے. یہ کس شخص کی طرف سے یہ بیان ہے؟ ایک ایسے عالم دین, ایسے محدث, ایسے فقیہ کی جنہوں نے اپنی زندگی کو قرآن و سنت کی خدمت کے راستے میں گزاری, قرآن کو بھی انہوں نے یاد کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ کو بھی انہوں نے یاد کیا, بلکہ اپنا اوڑھنا اور بچھونا اسی کو بنایا. پوری زندگی ان کا اگر مشغلہ رہا تو صرف علم ہی کا مشغلہ رہا. ان کا اپنا یہ بیان ہے, ان کا اپنا یہ تجربہ ہے, ان کا اپنا یہ تأثر ہے, ان کا اپنا یہ تجزیہ ہے کہ امت کے لیے کوئی ایسی چیز جس کی وہ ضرورت محسوس کرتی ہو قرآن اور حدیث میں موجود نہ ہو, ایسا نہیں ہو سکتا. یہ منہ بولتا ثبوت ہے کہ اللہ نے شریعت کو مکمل اور ہر دور کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے سے لے کر کے قیامت تک کے لیے اسے کامل اور مکمل بنا کر کے بھیجا ہے. کسی بھی زمانے کے اندر جیسی بھی ضرورت امت کو پیش آ سکتی ہو, جاننے والوں کی کمی تو ہو سکتی ہے, پر مسئلے کا کوئی حل کتاب و سنت کے اندر موجود نہ ہو, ایسا نہیں ہو سکتا.
علمه من علمه وجهله من جهله, جاننے والے جان سکتے ہیں اور نادان اس سے دور رہ سکتے ہیں. یہ فرق ضرور ہے, پر کتاب و سنت کے اندر اس مسئلے کا علم نہ ہو, اس مسئلے کا حل نہ ہو, ایسا نہیں ہو سکتا. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے امام نعیم بن حبان اور ان کے علاوہ بھی کچھ ائمہ کہتے ہیں فقیہ ہذہ الامہ, اس امت کے فقیہ تھے, صرف محدث ہی نہیں, صرف ناقد فنی نہیں, بلکہ فقہ کے باب میں بھی کہا گیا کہ اس امت کے فقیہ ہیں. اور بھی بہت ساری باتیں کہی گئیں, میں ایک نمونہ ذکر کرنے کے لیے یہ قول ذکر کر رہا ہوں. ان کے فقہ کے بہت سارے نمونے, بلکہ پوری کتاب ہی صحیح بخاری نمونے ہی نمونے ہیں, بلکہ میں صحیح بخاری پر جو اس وقت ہمارا کام چل رہا ہے اس کے حوالے سے اگر میں یہ کہوں کہ کچھ نمونے جو ہم جیسے طالب علموں کے پاس جمع ہیں اسے اگر ایک نگاہ میں انسان دیکھے تو احساس کر اٹھے گا کہ ایک ایک حدیث سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتنے کتنے مسائل کا استنباط کیا ہے. پہلی حدیث جو کہ صحیح بخاری کی انما الاعمال بالنیات ہے, سات مسئلے اس حدیث سے امام بخاری نے اخذ کیے ہیں اپنی صحیح کے اندر, سات جگہوں پر اس کو مختلف حصوں کے اندر تقسیم کرتے ہوئے امام بخاری نے اسے ذکر کیا ہے. ایسی احادیث بھی گزری ہیں جنہیں 30 سے زائد جگہوں پر ایک ہی حدیث کو ذکر کیا ہے, ایک ہی حدیث کو 30 سے زائد جگہوں پر ذکر کیا ہے, یعنی 30 سے زائد مسائل امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی صحیح کے اندر اس سے مستنبط کر کے عملی نمونہ دیا ہے قوم کو, امت کو, پڑھنے والوں کو, سیکھنے والوں کو, سمجھنے والوں کو کہ کیسے مسائل ان احادیث کے ذریعے سے حاصل کیے جا سکتے ہیں, عملی نمونہ ٹریننگ دی ہے. اگر کوئی شخص کھلے ذہن اور کھلے دماغ کے ساتھ اس کتاب کو پڑھے تو صرف محدثانہ شان ہی نہیں امام بخاری کی کہ صاف ستھری احادیث کو وہ جمع کر رہے ہیں اس کتاب کے اندر, بلکہ فقیہانہ شان اور آن بان کے ساتھ وہ امام بخاری کے اثر و رسوخ کو اس کتاب کے اندر دیکھ سکتا ہے. میں یہاں ایک واقعہ نقل کرنا چاہتا ہوں امام بخاری کی فقاہت کو سامنے رکھتے ہوئے, اور وہ ہے آپ کے مایناز استاد اسحاق بن ابراہیم بن راویہ, ان سے ایک مسئلہ پوچھا گیا, وہ مسئلہ آج کے حالیہ وقت میں بھی لوگوں کے لیے مفید ہے اور اسی لیے میں نے اس کا انتخاب کیا ہے. اسے ایک مسئلہ پوچھا گیا اسحاق بن راویہ سے کہ ایک شخص ہے جس نے بھول کر کے اپنی بیوی کو کیا دیا, طلاق دے دیا, بھول کر کے یعنی یاد سے نہیں, بھول گیا زبان پر وہ چیز آ گئی. تو امام اسحاق بن راویہ کافی دیر تک غور کرتے رہے اور خاموش رہے, جواب نہیں دیے, کیونکہ اگر کسی کو صحیح جواب کتاب و سنت کے نصوص کی روشنی میں اس وقت مستحضر نہیں ہوتا تو خاموشی یہ بہتر ہے بنسبت غلط جواب دینے سے. وہ خاموش رہے اور معاملہ خلط ملط ہو گیا, بہت ساری چیزیں ذہن میں آتی تھیں جو ایک دوسرے کے ساتھ ملی جلی ہوتی تھی اور وہ کسی فیصلے تک پہنچ نہیں پا رہے تھے. امام بخاری موجود تھے آپ کے درس کے اندر, فقول تو آنا, امام بخاری کہتے ہیں کہ اس موقع پر میں نے کہا قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم, ایک حدیث آپ نے پیش فرمائی, کیا ہے حدیث, ان اللہ عز و جل تجاوز عن امتی ما حدثت به انفسها, اللہ رب العالمین نے میری امت کے
उन तमाम चीजों को माफ कर दिया है जो उसके दिल में आया, दिल में जो बातें आती हैं अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे माफ कर देता है। बहुत सारे वसवसे आते हैं दिल में, बहुत सारी बातें आती है, आ रही है जा रही है, आ रही है जा रही है, उसका कोई एतबार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने नहीं किया, तजावजा यानी माफ कर दिया। मा लम तअमल बिही औ ततकल्लम, जब तक कि उस पर इंसान अमल न कर ले या जुबान पर उसको जारी न कर ले। मा लम तअमल बिही औ ततकल्लम, जब तक कि उस पर अमल ना हो और जब तक वो जुबान पर जारी ना हो जाए। इमाम बुखारी कहते हैं वो इन्नमा युरादु मुबाशरतु हाज़िहि सलात, ये तीन चीजों का एक दूसरे के साथ जब तक एक दूसरे से जुड़ करके नहीं पाया जाएगा उस वक्त तक उस अमल का एतबार नहीं होगा। क्या है तीन चीजें? अल अमल वल कल्ब औ अल कलाम वल कल्ब, यानी जाहिरी जिस्मानी अमल और दिल, जिस्म के जरिए से अमल आदमी करे और दिल उसके मुआफिक हो, या जुबान पर कोई चीज जारी करे और दिल उसके मुआफिक हो, यानी दिल का अमल, जिस्म का अमल और दिल का अमल, जब तक ये दोनों इकट्ठी नहीं होती उस वक्त तक उस अमल का या उस कौलो करार का कोई एतबार शरीयत की निगाह में नहीं होगा। वहादा लम यतकिद बिकल्बिही, इसकी जुबान पर तो बात आई पर दिल उसके मुआफिक नहीं है, दिल में कोई बात है ही नहीं, सिरे से कोई बात उसके दिल में आई ही नहीं, इसलिए उसका कोई एतबार नहीं होगा, यानी तलाक वाक़े नहीं होगा। जब इसहाक इब्न राविया ने इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की इस इस्तेहज़ार और इस इस्तिबात को सुना तो फरमाते हैं क़व्वैतनी, आपने मुझे तक़वियत बख्शी, क़ुव्वत आपने हमें बख्श दी, यानी जो मैं सोच रहा था और मुख्तलिफ सारी बातें जहन में आ रही थी और किसी फैसला को नतीजे तक मैं पहुँच नहीं पा रहा था, आपने इस रास्ते से हमें क़ुव्वत बख्श दी, वाफ़ता भी, और उसके मुताबिक इमाम इसहाक़ इब्न राविया ने फतवा दिया। आप इससे अंदाज़ा कर सकते हैं कि उस्ताद की मौजूदगी में जब वो मरहले तलब में थे और इस्तिफादे की गरज से अपने उस्ताद के दर्स में मौजूद थे, उस दौर में इमाम बुखारी की फकाहत ऐसी थी कि उस्ताद भी उसको न सिर्फ मानते थे बल्कि मानने के साथ साथ उनके मकाम और दर्जे और मर्तबे की तरफ इशारा भी करते थे। आखिरी बात जो मैं आज के इस दर्स में जिक्र करना चाहता हूँ वो है अहले इल्म की तरफ से इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की तारीफ। उस वक्त में दो तरह के अहले इल्म थे, एक वो जो आपके असातिज़ा की फहरिस्त में थे, दूसरे वो जो आपके साथी या आपके तलबज़ा की फहरिस्त में थे। अगर इस सब पर निगाह डालेंगे तो सारे के सारे लोग, चाहे वो आपके असातिज़ा रहे हों या आपके शागिर्द और आपके साथी रहे हों, आप सीरत की उन सारी किताबों को देखें तो आपको मिलेगा कि सब ने मिलजुल करके और वो बातें कही है कि जो खुल करके एक हक बात की ताईद के लिए कोई भी मुनसिफ इंसान पसंद इंसान उस मौके पर सराह सकता है, कह सकता है। देखिए आपके साथ में से इमाम अहमद ने अम्बल फरमाते हैं माँ अखरजत खुरासान जिसल मोहम्मद इस्माइल, खुरासान ने मोहम्मद इब्न इस्माइल जैसा कोई इंसान नहीं पैदा किया। खुरासान ने वो पूरा इलाका, उस इलाके से अगर कोई इंसान निकला तो वो मोहम्मद इब्न इस्माइल यानी इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह। आपके असातिज़ा में से इसहाक़ इब्न राविया जिनका भी नाम आया कहते हैं इस नौजवान से तुम इल्म सीखो, इनसे इस्तिफादा करो यानी इमाम बुखारी। अगर ये हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह के ज़माने में पैदा हुए होते जो ताबई हैं, अगर उनके ज़माने में ये मौजूद होते लहताजा इलैहिन नास, तो इनके इल्म के लोग हाजतमंद होते। हदीस में जो इनकी मारिफत है जानकारी है
اور فقہ کے میدان میں ان کا جو مقام ہے. اسی طریقے سے آپ کے ساتھیوں میں سے یا آپ کے شاگردوں میں سے علی بن حجر فرماتے ہیں کہ خراسان نے تین بڑے علماء اور حفاظ کو پیدا کیا، ابو زرع رازی، محمد بن اسماعیل البخاری اور عبداللہ بن عبد الرحمن الدارمی. امام بخاری، دارمی اور ابو زرع رازی، یہ تین بڑے ائمہ ہیں. ابو زرع رازی جن کا نام آیا، ان کے بارے میں اہل علم نے لکھا کہ وہ امام بخاری سے حدیث کے علل کو سیکھنے کے لیے وہ ایسے آتے اور بیٹھتے تھے جیسے کہ ایک بچہ ہو اور وہ کچھ چیزیں سیکھنا چاہتا ہو. بچے کی طرح سے آپ کے سامنے دو زانو بیٹھ جایا کرتے تھے ابو زرع رازی. اور کہتے ہیں یہ علی بن حجر و محمد عندي ابصرهم، کہ محمد بن اسماعیل البخاری ان تینوں میں سب سے زیادہ بصیرت والے، سب سے زیادہ علم والے اور سب سے زیادہ فقہ والے تھے. محترم بھائی اور دوستو، آپ کے اساتذہ میں ایک آخری قول میں ذکر کرتا ہوں، اور وہ یہ کہ محمد بن بشار آپ کے اساتذہ کی فہرست میں، جنہیں بددار کے لقب سے یاد کیا جاتا ہے، بصرہ کے رہنے والے تھے. 5 سال امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ بصرہ میں رہ کر کے آپ نے علم سیکھا ہے. کہتے ہیں کہ جب یہ بددار کے درس میں پہنچے تو آپ کے اوپر امام محمد بن بشار بددار کی نگاہ پڑی. پڑھتے ہی پوچھتے ملا ہی نہ پتا کہاں سے تشریف لائے. کہتے ہیں من اہل بخارا، امام بخاری کہتے ہیں کہ بخارا سے آیا. فقال علی، تو فوراً پوچھتے ہیں کیف ترکتا ابا عبداللہ، ابو عبداللہ کو کس حال میں چھوڑ کر آئے ہیں، کیا حال ہے ابو عبداللہ کا؟ آپ بخارا سے آئے ہیں، بخارا میں کون رہتے ہیں مشہور؟ ابو عبداللہ. تو ابو عبداللہ کیسے ہیں؟ کون تھے ابو عبداللہ؟ امام بخاری رحمۃ اللہ. تو پوچھتے ہیں بددار کیف ترکتا ابا عبداللہ، ابو عبداللہ کو کس حال میں آپ نے چھوڑا؟ کہتے میں خاموش رہا، میں نے اس کا کوئی جواب نہیں دیا. جو ساتھی پہچانتے تھے جن کے بیچ میں بیٹھے ہوئے تھے وہ کہنے لگے یرحمک اللہ، اللہ پر رحم فرمائے، استاد سے کہتے ہیں ہوا ابو عبداللہ، یہی ابو عبداللہ، ابو عبداللہ جن کے بارے میں آپ پوچھ رہے ہیں یہ یہی ہے، نوجوان تھے. وقاما، استاد اپنی جگہ سے کھڑے ہو گئے. وَأَخَذَ بِيَدِي، آ کر کے انہوں نے میرا ہاتھ پکڑ لیا، تھام لیا. وَعَانَقَنِي، اور گلے مجھ سے لگ گئے. وقال، اور اپنی زبان مبارک سے انہوں نے کہا مرحباً بمن افتخر به منذ سنین، سالہ سال سے جن کے نام سے میں فخر کرتا تھا آج میں انہیں اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا تھا. مرحباً بمن افتخر به منذ سنین، مرحبا ہو ایسی شخصیت کا اپنے درس کے اندر جن سے میں سالہ سال سے متاثر ہوں، اور ذکر خیر اپنے دروس کے اندر جن کا میں کرتا رہا ہوں. یہ کون کہتے ہیں؟ آپ کے استاذ محمد بن بشار، مشہور سقہ راوی ہے جو بصرہ کے رہنے والے ہیں. یہی بددار ہیں جو کہتے ہیں حفاظ الدنیا اربع، پوری دنیا پر اگر آپ نگاہ ڈالیں گے تو حافظوں کی تعداد آپ کو 4 لوگوں میں ملے گی. 4 حافظ گزرے ہیں، ابو زرع بن ری، ری کے اندر رہنے والے ابو زرع جن کا ابھی میں نے تذکرہ کیا، وہ دارمی بھی سمرقند اور امام دارمی سمرقند کے اندر، وہ محمد بن اسماعیل بھی بخارا اور بخارا کے اندر امام بخاری، وہ مسلم بھی نیشابور، امام مسلم نیشابور کے اندر. محترم بھائی اور دوستو، ذکر خیر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کا اگر جاری رکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سلسلہ بہت طویل ہو سکتا ہے. باتیں بہت کچھ ہیں، پر میں اسی پر اکتفا کرتے ہوئے صحیح بخاری کی احادیث کے حوالے سے ایک بات کہہ کر کے اور اپنی بات کو سمیٹتا ہوں.
امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے جن ائمہ سے جن روایات سے استفادہ کرتے ہوئے اپنی کتاب صحیح بخاری کے اندر روایتیں نوٹ کیے ہیں، امام مسلم نے ان راویوں سے استفادہ نہیں کیا اپنی صحیح کے اندر، ان کی تعداد کل 434 ہے. امام نووی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ وہ احادیث جو صحیح بخاری کے اندر تکرار کے ساتھ پائی جا رہی ہیں ان کی تعداد 7573 ہے، 7573. اور اگر تکرار کو حذف کر دی جائے، تکرار اگر حذف کر دی جائے تو 2000 کچھ احادیث صحیح بخاری کے اندر. حافظ ابن حجر نے اپنی کتاب مقدمۃ الفتح کے اندر نوٹ کیا ہے. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اس قدر احادیث کو جو اپنی کتاب کے اندر جگہ دی ہے، کس قدر انہوں نے کھنگال کھنگال کر کے اور یہ مختصر سی روایات کو اپنی اس کتاب کے اندر جگہ دی ہے. وہ کہتے ہیں میں نے جو بھی کتاب لکھی ہے میں نے 3 بار اس کو ترتیب دیا ہے، ایک مرتبہ بھی نہیں، 3 مرتبہ ہر کتاب، ایک بار لکھا پھر دوبارہ اس پر نگاہ ڈالا، پھر تیسری بار ہم نے اس پر نگاہ ڈالنے کے بعد ہی اسے لوگوں کے درمیان عام کیا. اور اس کا پورا نام ہے الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ. یہ نام ہے امام بخاری کی اس کتاب کا، پورا نام یہی ہے الجامع المسند الصحیح المختصر من امور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وسننہ وایامہ، جسے مختصر میں ہم لوگ کیا کہتے ہیں؟ صحیح بخاری. مختصر میں ہم لوگ اس کو صحیح بخاری کہتے ہیں. مطلب بھائیوں اس سے زیادہ اب مزید کسی تشریح کے لیے گنجائش نہیں ہے، سوالات کے لیے بھی وقت دینا ضروری ہے. میں اسی پر اتفاق کرتے ہوئے اللہ رب العالمین سے دعا کروں باری الہ ہم تمام بھائیوں کو جو اس مجلس میں تشریف فرما ہے یا جو لوگ بھی اس درس سے استفادہ کر رہے ہیں، رب ذوالجلال ہم سب کو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس سیرت طیبہ سے پورا پورا استفادہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آپ کی بے مثال زندگی ہمارے لیے اسوہ بنے، نمونہ بنے، اور ہم امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی اس عظیم الشان کتاب جسے صحیح بخاری کہتے ہیں، اللہ رب العالمین ہم سب کو پورے طور پر اس کتاب سے استفادہ کرنے کی توفیق عنایت فرمائے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو اللہ رب العالمین کروٹ کروٹ جنت نصیب فرمائے. آپ کے درجات کو، آپ کے مقام اور مرتبے کو اللہ رب العالمین اور بلند فرمائے. امت کو اس کتاب سے خوب خوب مستفید ہونے کی توفیق بخشے. اور جب تک ہم اس دنیا کے اندر رہیں اللہ رب العالمین احادیث سے محبت کرنے والا اور حدیثوں کے جمع کرنے والوں سے محبت کرنے والا اور ان تمام لوگوں سے جو احادیث کی اتباع اور پیروی کرتے ہیں اللہ رب العالمین ہمیں خوش نصیب لوگوں میں سے بنائے. آمین. وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.